میں बांझ थी और शौहर बाहर होता था, इसलिए अपनी मुलाज़िमा को कहा, तुम्हारा बच्चा हो तो मुझे दे देना। यूँ मैंने इसके बच्चे को अपना बेटा मशहूर कर दिया। मगर जब भी मेरी सास इसे गौर से देखती तो कहती, ये तो तुम्हारे ख़ानदान पर गया है, इसकी शक्ल हमसे नहीं मिलती। एक दिन मुझे भी कुछ शक हुआ तो इस बच्चे को लेकर अस्पताल गई और डीएनए करवाया तो जान निकल गई। साथ सच कह रही थी कि इसका बाप तो पिछले कुछ दिनों से मैं अपनी मुलाजमा के बदले हुए रंग ढंग देख रही थी। इसके तौर अतवार कुछ अलग ही लग रहे थे। हर वक्त तो इसकी तबीयत गिरी गिरी सी रहने लगी थी। ऐसे में मुझे शक न होता तो क्या होता, और मैं इसे कई दिनों से कह रही थी कि चलो तो मैं डॉक्टर के यहाँ ले जाती हूँ। लेकिन जब भी मैं इससे बात करती तो वो घबरा सी जाती और मुझे कहती, नहीं बाजी, मैं डॉक्टर के पास नहीं जाऊँगी, मैं दवाई खाऊंगी तो ठीक हो जाऊंगी। एक दिन मेरी माँ आई तो इसको देखते ही मुझे कहने लगी, तुम्हारी ये मुलाजमा तो पेट से है, इस बेचारी से इस हालत में थोड़ा कम काम करवा लिया करो। अम्मी की बात सुनते ही मैं चौंक गई और मेरे अंदाज़ों की तस्दीक हो गई। मुझे पिछले कई दिनों से यही शक हो रहा था, लेकिन हर बार मैं यही सोचती थी कि शायद मुझे कोई गलत फहमी हुई हो, क्योंकि ये तो अभी बमुश्किल 20 साल की थी और इसकी शादी भी नहीं हुई थी। तो ऐसे में इस पर इल्ज़ाम कैसे लगा सकती थी। लेकिन अब अम्मी की बातें सुनकर मुझे बहुत गुस्सा आया और मैं समझ गई कि ज़रूर ये लड़की किसी गलत रास्ते में चल पड़ी है। इसके माँ बाप ने इसकी जिम्मेदारी हमें सौंप रखी थी और ये दिन रात मेरे साथ ही रहती थी। तो मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि ये सब कैसे हो गया। अम्मा मुझे कहने लगी कि आजकल की लड़की ऐसी ही होती है, ज़रा सा कोई मोहब्बत का जाल फेंकता है तो उसके पीछे लग जाती है। तुम ऐसा करो कि इसको अस्पताल ले जाओ, डॉक्टर से टेस्ट वगैरह करवाओ, क्या मालूम जैसा हम सोच रहे हैं वैसा ना हो। जब मैं अपनी मुलाजमा शब्बू को अपने साथ अस्पताल जाने का कहा तो इसने हस्बे मामूल मना कर दिया। लेकिन इस बार मैं इसकी एक बात भी नहीं सुनने वाली थी। ज़बरदस्ती इसे अपने साथ अस्पताल ले आई और डॉक्टर की रिपोर्ट्स भी वही थी जो मेरा और अम्मी का ख्याल था। वो 2 माह से प्रेग्नेंट थी। शब्बू बहुत शर्मिंदा थी और बार बार मुझसे माफ़ी मांग रही थी और यही कह रही थी कि बाजी, मेरे माँ बाप को बताना नहीं, मैं ये बच्चा ज़ाया करवा दूंगी। अगर मेरे माँ बाप को पता चला हो तो मुझे ज़िंदा ही दफन कर देंगे। मैं जानती हूँ मेरी ही गलती है, लेकिन अब मैं अपनी इस गलती को सुधार लूँगी। बस आप किसी को भी मत बताना। घर आकर मैं इसकी रिपोर्ट्स देखकर सोचने लगी कि किस्मत भी क्या खेल खेलती है। जिसको ज़रूरत होती है इसे तो वो चीज़ देती नहीं और किसी को भी बिन मांगे ही सब कुछ अता कर दिया जाता है। मैं पिछले 3 सालों से बच्चे की दुआएं मांग रही थी। मैंने क्या क्या इलाज नहीं करवाया, जिसने जो कहा वो सब कुछ किया, लेकिन आखिर बंजर ज़मीन पर फसल कैसे उग सकती थी। मैं बांझ थी और यही मेरी ज़िंदगी की सबसे बड़ी सच्चाई थी, जिसे जानकर कई दिन तो मुझे यकीन ही नहीं आया कि मेरे साथ मेरी तकदीर ऐसा भयानक मजाक भी कर सकती है। ये ऐसा राज था जो सिर्फ मुझे और मेरी माँ को ही मालूम था और मैंने अपनी अम्मा के कहने पर ही अपने शौहर से छुपा लिया। अगरचे मेरा शौहर मुझसे बहुत प्यार करता था, लेकिन मर्दों का क्या भरोसा, वो दूसरी शादी भी तो कर सकता था और मैं हरगिज़ भी इसे बांट नहीं सकती थी। इसलिए मैं उसे कुछ भी नहीं बताया और ये कहा कि डॉक्टर ने कहा है कि खुदा की यहाँ देर है, हम दोनों की रिपोर्ट्स बिल्कुल नॉर्मल है। मेरे ससुराल वाले तो जाने कब से उम्मीदें लगाए बैठे थे और जब भी मेरी सास आती थी अपने बेटे को यही कहती थी कि अगर इस औलाद ही नहीं हो रही तो किसी और से शादी कर लो। और मैं इनकी बातें सुनकर बहुत टेंशन में मुब्तला हो जाती थी। जब तक मेरे शौहर यहाँ पर थे मुझे हमेशा इनकी तरफ से फ़िक्र ही रही कि कहीं वो मेरी सास की बातों में ना आ जाए। लेकिन जब इनकी नौकरी दूसरे मुल्क में हो गई तो मुझे सुकून हो गया कि अब वो मसरूफ़ हो जाएंगे तो ना इनका जल्दी पाकिस्तान चक्कर लगेगा और ना ही वो अपनी माँ की बातों में आएंगे। मैं शुरू से ही अपने शौहर के साथ अलग घर में रही थी, इसलिए मेरे शौहर ने जाने से पहले एक मुलाजमा का बंदोबस्त कर दिया और कहा, ये दिन रात तुम्हारे साथ ही रहेगी और मुझे इस तरह परेशानी नहीं होगी कि तुम घर में अकेली हो। इस मुलाजमा का नाम शब्बू था और मैं इसके आने से बहुत खुश थी। वो कम उम्र सी लड़की थी, लेकिन सारे काम बहुत फुर्ती और ईमानदारी से करती थी और इसके आने से मेरे बहुत सारे कामों में आसानियां पैदा हो गई थीं और मेरा दिल भी लग गया था। शब्बू को मेरे घर में काम करते हुए काफ़ी अरसा हो गया था और मैंने अभी तक इसमें कोई ऐब वगैरह नहीं देखा था। वो एक अच्छी लड़की थी, लेकिन अब इसकी रिपोर्ट्स देखकर मुझे अफसोस हो रहा था कि मुझे इस पर इस हद तक एतबार नहीं करना चाहिए था। वैसे तो हम इकट्ठे ही रहते थे,
लेकिन जाने किस वक्त इसने मेरी आंखों में धूल झोंक दी थी। फिर मुझे याद आया कि 3 माह पहले मेरे शौहर आए थे और इन दोनों मैं अपने शौहर के साथ बहुत ही मसरूफ़ रही थी। रोज़ ही हम कहीं ना कहीं घूमने फिरने चले जाते, कभी कहीं तो कभी किसी रिश्तेदार के घर। तो इस अरसे के दौरान मैंने शबों पर इतना ख़ास ध्यान नहीं दिया था कि इसकी ज़िंदगी में क्या चल रहा है। कभी कभार तो वो मुझसे छुट्टी लेकर भी चली जाती थी, और एक दो बार जब मुझे मेरे शौहर को दूसरे शहर जाना था तो मैंने इसे खुद भी कुछ दिनों के लिए घर की देखभाल के लिए अकेले छोड़ दिया था। ये सब कुछ तभी हुआ था। मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि अब क्या करना चाहिए। मैं तो यही चाहती थी कि मैं इसके माँ बाप को बता दूं कि आपकी बेटी ने क्या कारनामे सर अंजाम दिए हैं, लेकिन वो बार बार मेरे आगे हाथ जोड़ रही थी, मेरे पैर पकड़ रही थी और मिन्नतें कर रही थी कि मैं इसके माँ बाप को कुछ भी ना बताऊं। वो यही कहे जा रही थी कि मैं ये बच्चा गिरा दूंगी, किसी को कुछ पता नहीं चलेगा। एक तरफ मैं थी जो 3 सालों से बच्चे के लिए तड़प रही थी, और दूसरी तरफ ये थी जिसे बिन मांगे ये नेमत अता कर दी गई थी और ये इसको ज़ाया करने पर तुली हुई थी। इसी वक्त अचानक मेरे जहन में एक ख्याल आया कि अगर मैं थोड़ी सी हिम्मत और कोशिश करूं तो मैं अपनी सूनी ज़िंदगी में रंग भर सकती हूँ। मैंने शब्बू से कहा कि तुम जानती हो कि मुझे औलाद की किस कदर तड़प है, लेकिन मैं बच्चा पैदा नहीं कर सकती। तो ऐसा करते हैं कि तुम अपना ये बच्चा मुझे दे देना और मैं इसे अपना बेटा बना लूँगी और किसी को कुछ भी नहीं पता चलेगा। शब्बू तो फौरन मान गई। इसे अपने मसले का हल मिल रहा था, इसे और क्या चाहिए था। मैंने इसे कई बार पूछने की कोशिश की कि इस बच्चे का बाप कौन है, मुझे बताओ, लेकिन इस सवाल पर तो अपना मुंह ही सी लेती। मैं जितना मर्जी पूछने की कोशिश करती वो जवाब नहीं देती। मुझे कहती कि बाजी, मुझसे इसके बाप के बारे में सवाल मत करिएगा वरना मैं यहाँ से चली जाऊँगी। आखिर फिर मैंने ही चुप साध ली। मैंने अपने शौहर को फ़ोन करके खुशखबरी सुनाई कि वो बाप बनने वाला है, तो वो बहुत खुश हुआ और लम्हों में ही ये खबर सारे ख़ानदान में फैल गई थी। शब्बू को मैंने कह दिया था कि वो कभी मेरे किसी रिश्तेदार के सामने मत आए वरना इसकी हालत देखकर कोई भी चौंक सकता था। मेरी सास ने जब ये खबर सुनी तो बहुत खुशी हुई और उसका इरादा था कि वो मेरे साथ ही आकर रहने लगे। लेकिन मैंने अपने शौहर को फ़ोन किया और कहा कि अपनी माँ को मना करो वो यहाँ पर ना आए, क्योंकि तुम जानते हो हमारी आपस में नहीं बनती। तो मैंने इन्हें कुछ उल्टा सीधा कह दिया या उन्होंने मुझे, तो फिर घर का माहौल ख़राब होगा। जहाँ है वहीं रहें तो अच्छा है। मेरे शौहर भी मेरी बात को समझ गया, और वैसे भी जब से इसे ये खबर मिली थी वो बाप बनने वाला है, वो मेरी हर बात को मानने लगा था और मुझे पहले से ज़्यादा अहमियत देने लगा था। एक दिन मैं शब्बू के कमरे के सामने से गुजरी तो इसे फ़ोन पर बात करते हुए पाया। वो किसी से कह रही थी कि मैं आपके बच्चे की माँ बनने वाली हूँ और मैंने अभी तक तुम्हारे बारे में किसी को कुछ नहीं बताया। बाजी मुझसे रोज़ सवाल करती हैं मगर मैंने कुछ नहीं बताती, लेकिन आखिर कब तक ऐसा चलेगा। मैं डरती हूँ इन्हें सच पता चल गया तो क्या होगा। मैं काफ़ी देर वहाँ पर खड़ी शब्बू की बातें सुनती रही कि शायद इसकी बातों से मुझे अंदाज़ा हो सके वो किससे फ़ोन पर बात कर रही है और वो शख्स कौन है जिसने मेरी नाक के नीचे ये खेल खेला। इसके मुंह से एक बार भी इस अगले शख्स का नाम नहीं निकला और मैं मायूस होकर पलट आई। अगर वो घर से बाहर जाती तो मैं यकीनी तौर पर इसका पीछा करती और देखती वो किससे मिलने जा रही है। लेकिन अब इसकी ऐसी हालत नहीं थी कि वो बाहर जा सकती, इसलिए वो घर पर ही रहती थी और बहुत जल्द डिलीवरी का वक्त भी आ गया। मैंने अपनी माँ को फ़ोन करके बुला लिया क्योंकि वो मेरे रास्ते सिर्फ वही आगा थी। अस्पताल में पहले से ही एक डॉक्टर वहाँ पर मौजूद थी जिससे हमारी बात हो गई थी। जब शब्बू ने खूबसूरत से बच्चे को जन्म दिया तो डॉक्टर ने इसे लाकर मेरी गोद में डाल दिया और इसी वक्त हमने सब रिश्तेदारों को फ़ोन करके अस्पताल बुला लिया। सब बहुत खुश थे और इस बच्चे को बहुत प्यार कर रहे थे। सब एक दूसरे से ये पूछ रहे थे कि ये बच्चा किस पर गया है। कोई कह रहा था कि ये अपनी माँ पर है तो कोई कह रहा था कि बाप पर, लेकिन सच्चाई क्या थी ये तो मैं ही जानती थी। मेरी सास मेरे साथ ही मेरे घर पर चली आई। इसका इरादा यहाँ पर कुछ दिन रहने का था। मुझे तो बच्चा पालने का कोई तजर्बा नहीं था, तो ज़्यादातर वही मेरे बच्चे को संभालती थी। एक दो बार इसने शब्बू के बारे में भी पूछा तो मैंने इसे ये कहकर मुतमईन कर दिया कि इसके माँ बाप की तबीयत ठीक नहीं थी, तो वो कुछ दिनों के लिए छुट्टी लेकर अपने गांव गई है। एक दिन मैंने देखा कि मेरी सास बहुत गौर से बच्चे को देख रही है। मैं पास गई तो चौंक कर कहने लगी कि बच्चा तो हम में से किसी पर नहीं गया, मुझे लगता है कि तुम्हारे ख़ानदान पर है। ऐसा नाक नक्शा तो तुम लोगों का ही है।
اس نے تو یہ بات سرسری سے انداز میں کی تھی، مگر میں چونک کر رہ گئی۔ اب کہ میں نے بھی بچے کو غور سے دیکھا تو مجھے کچھ شک سا ہوا کہ کہہ تو میری ساس ٹھیک ہی رہی تھی، تو کیا اس کا مطلب یہ تھا کہ میرے خاندان میں سے ہی کسی کے ساتھ شبو تعلق میں تھی؟ لیکن ایسا کیسے ہو سکتا تھا؟ میرے دو بھائی تھے، جن میں سے بڑا تو شادی شدہ تھا اور دوسرا بھائی پڑھائی کے سلسلے میں تبھی ملک سے باہر تھا جب شبو ہماری زندگی میں بھی نہیں آئی تھی، تو ایسا میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ ویسے بھی شبو کب میرے ساتھ کبھی میرے مائکے والوں کی طرف گئی تھی جو یہ سب ہوتا کہ اس کا کسی کے ساتھ تعلق بنا ہو؟ مجھے عجیب لگ رہا تھا۔ پہلے میں نے اتنا غور نہیں کیا تھا، لیکن اب جب بھی میں اپنی ساس کے کہنے پر اسے غور سے دیکھتی تو مجھے بھی یہی محسوس ہوتا کہ اس کا ناک نقشہ تو ہم لوگوں جیسا ہی ہے۔ آخر پھر میں نے سوچا مجھے شبو سے ہی معلوم کر لینا چاہیے کہ یہ کس کا گناہ ہے۔ ہرگز بھی اپنے خاندان والوں کے خلاف اپنے دل میں کوئی بات نہیں رکھنا چاہتی تھی، اسی لیے میں چلی آئی، کیونکہ آپریشن سے ڈیلیوری ہوئی تھی اور وہ تھی بھی کم عمر، اسی لیے ڈاکٹروں نے اسے ابھی تک ہسپتال میں ہی رکھا تھا۔ میں جب کمرے میں داخل ہونے لگی تو دروازے پر ہی رک گئی، کیونکہ شاید اندر کمرے میں کوئی مرد موجود تھا۔ اس کی پشت میری طرف تھی اور وہ جھکا شبو سے کوئی بات کر رہا تھا۔ میرے اندر جاتے ہی شبو گھبرا گئی۔ اس کے منہ سے نکلا، باجی آپ یہاں؟ میں نے واضح طور پر محسوس کیا کہ وہ جو کوئی بھی تھا اس نے فوراً اپنا چہرہ چھپانے کی کوشش کی تھی۔ اس سے پہلے میں آگے بڑھ کر اس کی شکل دیکھنے کی کوشش کرتی، اس نے مجھے کوہنی سے دھکا دیا اور ہاتھوں سے اپنا چہرہ چھپاتے ہوئے باہر کو بھاگ گیا۔ میں بھی جلدی سے پیچھے بھاگی تاکہ دیکھ سکوں یہ کون ہے، لیکن اس کی رفتار کافی تیز تھی، اس لیے میں اس تک پہنچ نہیں پائی۔ میں نے کمرے میں آ کر شبو کا بازو سختی سے دبوچتے ہوئے پوچھا کہ تمہیں بتانا ہی ہوگا کہ یہ کون تھا اور تمہارے بچے کا باپ کون ہے؟ وہ رونے لگی اور کہنے لگی، باجی مجھ سے یہ سوال نہ کرو ورنہ بہت سے خاندان بکھر جائیں گے۔ میں نہیں چاہتی کہ سب کی پرسکون زندگی پہ کوئی بھونچال آ جائے۔ ابھی وہ مجھے یہی دھمکی دینے آیا تھا کہ اگر میں نے اس کے بارے میں کسی کو بھی بتایا تو وہ مجھے زندہ نہیں چھوڑے گا، اور اگر آپ کو پتہ چلا تو میری خیر نہیں، اس لیے مجھے معاف کر دیں۔ میں آپ کو نہیں بتا سکتی۔ وہ واضح طور پر ڈری ہوئی تھی اور یہی کہہ رہی تھی کہ میں کسی کا گھر نہیں توڑنا چاہتی، آپ ویسے بھی یقین نہیں کریں گی تو اس لیے بات کو رہنے دیتے ہیں۔ اس کی باتوں سے مجھے شک ہو رہا تھا کہ شاید میرے ہی خاندان میں سے کوئی تھا، لیکن میں اپنے بڑے بھائی پر کبھی بھی شک نہیں کر سکتی تھی، اور میرا چھوٹا بھائی اگرچہ ان دنوں چھٹیوں پر یہی تھا لیکن اس کا تو شبو سے آمنا سامنا ہوا ہی نہیں تھا۔ اس کے علاوہ اور میرے خاندان میں کوئی مرد نہیں تھا۔ میرے بابا کا تو برسوں ہی انتقال ہو گیا تھا اور ہمارے گھر میں کوئی مرد ملازم بھی نہیں تھا یا کوئی اور کزن وغیرہ بھی نہیں، تو آخر اس بچے کی شکل میرے خاندان والوں سے کیوں مل رہی تھی؟ ایک دو بار میرے شوہر نے اسے ویڈیو کال پر دیکھا تو انہوں نے بھی یہی کہا تھا کہ مجھ پر نہیں بلکہ تم لوگوں پر گیا ہے، تو میرے شک کو مزید تقویت مل گئی، اور اب میں نے تو فیصلہ کر لیا تھا کہ ہر حال میں اس بچے کے باپ کا پتہ چلا کر ہی رہوں گی۔ میں ایک دن اپنے دونوں بھائیوں کو بہانے سے ساتھ اسپتال لے آئی اور ان کا ڈی این اے ٹیسٹ کروایا تھا کہ میں دیکھ سکوں کہ اس بچے کا باپ ان دنوں میں سے کون ہے۔ میں مسلسل ان دونوں پر ہی نظر رکھے ہوئی تھی، یہ دیکھ سکوں کہ ان کے رد عمل کیا ہوتا ہے، کیونکہ اب شبو گھر آ چکی تھی، لیکن مجھے کچھ بھی خاطر خواہ نتائج نہیں مل رہے تھے، کیونکہ میں نے ان دونوں میں سے کسی کو بھی شبو کی طرف دیکھتے ہوئے نہیں پایا تھا، اور وہ بھی ان لوگوں کے سامنے نظریں جھکائے ہی بیٹھی رہی تھی۔ میں نے سوچا کہ کچھ دنوں کی ہی بات ہے، ڈی این اے رپورٹ آ جائے گی تو سب کچھ صاف صاف پتہ چل جائے گا۔ مجھے بہت بے چینی ہو رہی تھی، اور آخر کار وہ دن آ ہی گیا جب مجھے ڈاکٹر نے اسپتال بلایا۔ میں رپورٹس لینے گئی، میرے دل بہت بری طرح سے دھڑک رہا تھا اور میں سوچ رہی تھی کہ جانے اب مجھے کیسی خبر سننے کو ملے گی۔ مجھے اپنے دونوں بھائیوں پر بہت مان تھا اور میں دل سے دعا کر رہی تھی کہ ایسا ویسا کچھ بھی نہ ہو، اور ڈاکٹر نے جب یہ بتایا کہ رپورٹ کے مطابق ان دونوں میں سے کسی کا ڈی این اے ٹیسٹ بھی بچے سے میچ نہیں ہوا، تو یہ سن کر میں نے بہت شکر ادا کیا۔ اس سے یہ بات واضح ہو گئی تھی کہ میرے گھر والوں میں سے تو کوئی بھی نہیں تھا جس نے شبو کے ساتھ غلط کیا، تو پھر آخر وہ کون تھا؟ ڈیلیوری کے بعد وہ بہت سی چپ چپ رہنے لگی تھی، اگرچہ میں اس کا بہت خیال رکھ رہی تھی اور اب میں اس سے کوئی کام بھی نہیں کرواتی تھی، لیکن جانے اسے کیا پریشانی تھی کہ وہ ہر وقت خیالوں میں ہی کھوئی رہتی تھی اور میرے بار بار پوچھنے پر بھی مجھے کچھ نہیں بتاتی تھی۔ کچھ ہی دنوں میں میرے شوہر بھی گھر پر آنے والے تھے، اس لیے میں نے سوچا کہ اب شبو کو اپنے گھر چلے جانا چاہیے۔ مجھے لگا تھا کہ جب اسے یہ بات کہوں گی تو شاید وہ برا مان جائے، لیکن اس نے کچھ بھی نہیں کہا اور اپنا سامان سمیٹ کر گھر سے چلی گئی۔ میں نے اسے کہا تھا کہ میں تمہیں اپنے شوہر کے جانے کے بعد بلا لوں گی۔ میں چاہتی تھی کہ یہ عرصہ میں اپنے شوہر کے ساتھ اچھے طریقے سے گزاروں
اور ویسے بھی شبو کا ہماری زندگیوں سے چلے جانا ہی بہتر تھا۔ بچہ اب 3 ماہ کا ہو رہا تھا اور اب اس کے خد و خال بھی پہلے سے بہت بہتر اور واضح ہونے لگے تھے، اور اب مجھے خود پر افسوس ہوتا تھا کہ میں نے کیوں اپنی ساس کے کہنے پر اپنے خاندان والوں پر شک کیا تھا۔ مجھے یہ سوچنا چاہیے تھا کہ بچوں کی شکل تو 1-2 مہینے کے بعد ہی جا کر پتہ چلتی ہے کہ وہ کس پر گیا ہے۔ میں نے اپنی ساس کی باتوں میں آ کر بے وجہ ہی خود کو ٹینشن میں مبتلا کیا۔ میرے شوہر گھر آئے تو میں بھول ہی گئی تھی کہ مجھے تو اس بچے کے باپ کے بارے میں معلوم کرنا تھا۔ ایک دن میرے شوہر کو کام کے سلسلے میں دوسرے شہر جانا تھا، تو میں نے سوچا کہ یہ بہترین موقع ہے، میں ایک آخری بار پھر سے شبو سے مل لیتی ہوں۔ اگر تو اس بچے کے باپ کے بارے میں بتا دے گی تو ٹھیک ہے، ورنہ اسے کہوں گی کہ وہ ہمیشہ کے لیے شہر چھوڑ کر کہیں اور چلی جائے اور دوبارہ کبھی پلٹ کر واپس نہ آئے، کیونکہ میں نہیں چاہتی تھی کہ کسی کو بھی زندگی کے کسی موڑ پر پتہ چلے کہ بچہ میرا نہیں بلکہ شبو کا ہے۔ میں جب اس کے گھر گئی تو اس کے ماں باپ سے مل کر مجھے پتہ چلا کہ وہ تو گھر پر آئی ہی نہیں تھی۔ میرے تو قدموں تلے سے زمین ہی نکل گئی کہ اگر وہ یہاں پر نہیں ہے تو کہاں جا سکتی تھی۔ اسے میرے گھر سے گئے ہوئے تو تقریباً 1 ہفتہ سے زیادہ ہونے والا تھا، تو وہ کہاں پر تھی؟ اس کے گھر والے الٹا مجھ پر الزام لگا رہے تھے کہ انہوں نے مجھے اس کی ذمہ داری سونپی تھی اور میں نے ان کی بیٹی کا دھیان نہیں رکھا۔ مجھے اس کی تشویش ہو رہی تھی، وہ میرے گھر سے بہت بری ذہنی حالت میں نکلی تھی۔ مجھے اب افسوس ہو رہا تھا کہ مجھے اس کے ساتھ ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ خیر میرے پاس اس کا فون نمبر تو تھا، لیکن اس نے یہاں سے جانے کے 1 دن بعد ہی مجھے بلاک کر دیا تھا، تو میں اسے کال بھی نہیں کر سکتی تھی۔ مجھے خیال آیا تو میں نے اپنی دوست کے شوہر کو مدد کرنے کے لیے کہا۔ وہ پولیس میں تھے اور انہوں نے 2 دن میں ہی شبو کا پتہ ڈھونڈ نکالا۔ میرے گھر سے وہ ایڈریس سے زیادہ دور نہیں تھا۔ میں جب اس کے گھر پہنچی، دروازے پر دستک دی تو جس شخصیت نے دروازہ کھولا، اسے دیکھ کر میں بے اختیار کچھ قدم پیچھے ہٹ گئی۔ مجھے اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آ رہا تھا کہ میں اس کو یہاں پر دیکھوں گی۔ میری تو جیسے جان ہی نکلنے لگی تھی۔ دوسری طرف مجھے دیکھ کر میرے شوہر کا رد عمل بھی کچھ ایسا ہی تھا۔ اس کے چہرے کا رنگ پھیکے پڑ گئے تھے۔ اس کو سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ مجھے دیکھ کر کیا رد عمل دے۔ کچھ منٹوں کے بعد جب میرے حواس تھوڑے ٹھکانے پر آئے تو میں نے چیختے ہوئے اس کا گریبان پکڑ لیا۔ تو وہ تم تھے جس نے شبو کی زندگی برباد کی۔ میں کبھی سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ تم اتنے گھٹیا انسان بھی نکل سکتے ہو۔ اسی پل اندر سے وہ بھی باہر نکل آئی، مجھے دیکھ کر کہنے لگی، باجی انہوں نے میری زندگی برباد نہیں کی بلکہ میری زندگی سنواری ہے، ان کا کوئی قصور نہیں ہے۔ میں نے چونک کر اسے دیکھا کہ اس بات کا کیا مطلب ہے، تو مجھے کہنے لگی، بیٹھیں میں آپ کو شروع سے ساری کہانی بتاتی ہوں کہ کیا ہوا۔ میرے باپ نے میری مرنے کے بعد دوسری شادی کر لی تھی۔ میری سوتیلی ماں نے کبھی میرے ساتھ اچھا سلوک نہیں کیا۔ وہ مجھے اپنے 60 سال کے چچا کے ساتھ رخصت کرنے پر تیار تھی۔ میرے بابا اور آپ کے شوہر کی بہت اچھی جان پہچان تھی، اکثر ہمارے گھر بھی آیا کرتے تھے، سودا سلف دے جاتے اور کبھی گھر کے اخراجات کے لیے گزرتے گزرتے کچھ پیسے پکڑا جایا کرتے تھے۔ میں نے ایک دن ان سے بات کی کہ میرے ابو کو سمجھائیں کہ وہ میری سوتیلی ماں کے کہنے میں آ کر مجھے اس بوڑھے بابا کے ساتھ رخصت مت کریں، مگر ہماری باتیں میری سوتیلی ماں نے سن لی اور اسی وقت شور مچا کر لوگوں کو اکٹھا کر لیا کہ دیکھو یہ لڑکوں کو گھر بلاتی ہے اور اس کے ساتھ چکر چلاتی ہے۔ وہ تو ہر صورت مجھ سے چھٹکارا چاہتی تھی، اس لیے اس نے آپ کے شوہر کو مجبور کیا کہ اگر اپنی عزت بچانا چاہتے ہو تو اسی وقت اس کو نکاح کر کے اپنے ساتھ لے جاؤ، ورنہ میں تمہیں سارے زمانے میں رسوا کر دوں گی۔ اور آپ کے شوہر کے پاس اپنی عزت بچانے کے لیے اور کوئی حل نہیں تھا۔ وہ کبھی بھی آپ کو یہ بات نہیں بتانا چاہتے تھے، لیکن مجھے کہیں اور رکھ بھی نہیں سکتے تھے، اس لیے مجھے ملازمہ بنا کر اس گھر میں لے آئے۔ بے شک آپ کی نظر میں ملازمہ تھی، لیکن ان کی نظر میں تو میں ان کی بیوی ہی تھی، اس لیے میرے بچے کے باپ یہی ہیں۔ میں نے اپنے شوہر کی طرف شکوہ کناں نظروں سے دیکھا تو مجھے کہنے لگی کہ جانتا ہوں تمہارے ساتھ دھوکا ہوا ہے، لیکن یہ بھی تو سوچو تم نے بھی تو مجھے دھوکا دیا۔ میں شروع سے ہی جانتا تھا کہ تمہاری رپورٹس کیا ہیں، لیکن میں نے تمہیں کبھی اس بات کا تانا نہیں دیا اور نہ ہی تمہارے سامنے یہ ظاہر کیا کہ مجھے سب معلوم ہے جو تم کرتی پھر رہی ہو۔ تمہیں اولاد چاہیے تھی، اسی لیے میں نے شبو سے کہا کہ وہ اپنا بچہ تمہیں دے دے۔ تمہارے ہی سکون کے لیے میں نے شبو کو اب الگ گھر میں رکھا تاکہ تم سکون سے اپنی زندگی جی سکو۔ اپنے شوہر کی باتیں سن کر میں شرمندہ ہو گئی کہ اگر اس نے مجھے دھوکا دیا تھا تو میں نے بھی تو اسے دھوکا ہی دیا تھا۔ اب جو ہونا تھا وہ تو ہو گیا، لکھے ہوئے کو بدل نہیں سکتے تھے۔ میں نے کہا کہ اب شبو کو گھر لے آئے اور سب کو بتا دے کہ آپ کی ہی بیوی ہے۔ میں جانتی تھی کہ میرے پاس اس کے علاوہ اور کوئی حل نہیں تھا کہ میں شبو کو اپنی زندگی میں قبول کر لوں، کیونکہ میں اپنے شوہر کو کھونا نہیں چاہتی تھی اور وہ شبو اور اپنے بچے کو کھو نہیں سکتے تھے، تو بہتر یہی تھا کہ مل جل کر زندگی گزار لیں۔